बेहतरीन कौन है? नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी। बेहतरीन वो है जो कुरान पढ़ता और पढ़ाता है। लोग तो कहते हैं ना कि बिला कि यार ये देखें, जिसको कोई अगर औलाद को मौलवी यानी ये दीन इस्लाम पढ़ाना चाहता है तो कुछ कहते हैं कि यार क्या करते हो। मुझे एक साहब कहने लगा कि जनाब ये मौलवियों की कोई इज्जत नहीं है। मैंने कहा कोई एक शोबा तो बताओ कि जिसकी इज्जत हो। प्रोफेसर हो, 21वें ग्रेड का प्रोफेसर हो, आप रोजाना यूट्यूब और ये चैनलों पे देख रहे हैं, उनके ही शागिर्द उनको मार रहे हैं। लेकिन मौलवी की अगर इज्जत देखनी है तो कल बाबे का जनाजा आपको याद होगा कि देखिए जब से पाकिस्तान बना है कितने वजीर गुजरे हैं, वजीर आजम गुजरे हैं, वजीर आला गुजरे हैं, सदर गुजरे हैं, अरे कायनात के बड़े बड़े बिजनेसमैन गुजरे हैं। अरे इतना जनाजा किसी का नहीं होगा जितना जनाजा कल के मौलवी का हुआ है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, शान मुस्तफा, अजमत कुरान, नारे ताकीद, नारे हैदरी। लोग अपने बाप के जनाजे में 1 किलोमीटर नहीं चलते। अगर एक रुकावट आ जाए रिश्तेदार रुक जाते हैं कि यार मैं जनाजे में नहीं पहुंच सका, क्यों कि रुकावट थी, क्यों मैं नहीं जा सकता था, दूर बहुत था। अरे कायनात के लोगों ने देखा है कि पाकिस्तान नहीं बैरून मुल्क से सिर्फ लोग नमाज़े जनाजा के लिए आए हैं। अरे मौलवी नहीं गए, पीर नहीं गए, कायनात का हर शोबे का बंदा गया है। और नजरिया क्या था? कोई बिरादरी नहीं थी, कोई ताल्लुक नहीं था, सिर्फ यही सोच थी कि अरे मुस्तफा का आशिक था, अगर मैं शरीक हो गया और रब ताला से यही उम्मीद है कि ऐसी शिरकत के बायस मुझे रब ताला बख्श देगा। क्या बात, यही सोच थी। ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद, ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद, ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद। किबला गुजारिश ये है कि इतनी इज्जतें जरूर हैं, लेकिन इन इज्जतों के पीछे तो देखिए, ये कोई PhD स्कॉलर था या MPhil स्कॉलर था या 21वें ग्रेड का प्रोफेसर था या MBBS डॉक्टर था, ना मेरे भाई ना। अगर मेरे उस्ताद साहब की तारीफ पढ़नी है तो पढ़िए। स्कूल तो वो 4 जमातें पढ़ा हुआ था, लेकिन जब से फौत हुआ है हर आंख ने देखा है कि मदरसे में पढ़ने वाला ये मौलवी जिसपे लोग तानो तशरीह करते हैं, वो कायनात वालों को दिखा गया है कि मदरसों में पढ़ने वाला कोई आम नहीं होता। अल्लाह अल्लाह, सुभान मदरसों में पढ़ने वाला कोई आम नहीं होता। ये हमने तो बस मदरसों को क्या समझ रखा है। अगर इसी मदरसों की तारीख ही पढ़नी हो, मदरसों की तारीख ही पढ़नी हो तो देखिए कि अल-बैरूनी भी मदरसों से पढ़ा है, ग़ज़ाली भी मदरसों से पढ़ा है, इब्न सीना भी मदरसों से पढ़ा है। अरे दूर तो बहुत दूर, उनको छोड़िए, आज बाबे को देख के यही देख लीजिए कि मदरसों के अंदर पढ़ने वाले जो मेरे मुस्तफा के आशिक होते हैं, रब ताला उनको मकाम कितना देता। अब तो सारे सांचे, अब तो सारे म्यार, अब तो सारी कसवटियां टूट गई हैं कि कायनात के अंदर बेहतरीन कौन है? जिसने कुरान पढ़ा है और दूसरों को पढ़ाया है। ये तो दुनिया के निजाम है। और फिर देखिए, ये तो कुरान पढ़ाने वाला है, ये तो कुरान पढ़ाने वाला है। और जिन लोगों ने अपनी औलादों को पेश किया है, जो किबला उस्ताद मोहतरम और शहजादा साहब के पास हाजिर होते हैं कि जनाब इसे कुरान के जेवर से आरास्ता कीजिए। और मैं कोई खुशामद नहीं कर रहा, मेरे बहुत अच्छे बेलोस दोस्त भी हैं, भाइयों जैसा हमारा ताल्लुक है, लेकिन जो हक है उसको आप भी मानेंगे कि हक ये सूरज की तरह चमकता है। एक रात मैं अक्सर, मुझे आप जानते हैं, ज्यादा अहलियाने मुझे जानते हैं कि क्योंकि मैंने यहाँ 3 मरतबा कुरान पाक माह रमजान के अंदर सुनाया भी है। और मैं एक दिन मजाह भी कर रहा था किबला से कि जब से आपका मदरसा ये कामयाब हुआ है तो हमारी जगह तो गई। लेकिन ये खुशी की बात होती है ना, कोई दोस्त कोई भाई इस स्टेज पे जाए कि जिसके शागिर्द, ये तो उस बाप से पूछो कि
کہ جس کے بیٹے کے سر پہ آج دستار سجے گی کہ یار یہ حافظ قرآن ہو گیا. اب اس باپ کے دل سے پوچھئے کہ اس کو کتنی خوشی ہوگی. اور پھر جس کا بیٹا سرکار کے مصلی پہ کھڑے ہو کے، پیچھے کون کھڑا ہے؟ ملک بھی کھڑا ہے، چودھری بھی کھڑا ہے، خان بھی کھڑا ہے، وزیر بھی کھڑا ہے، وزیر اعلیٰ بھی کھڑا ہے. ارے ہر جو امام ہے اس کے پیچھے بڑے بڑے دنیا کے عہدے والے وہی کر رہے ہیں جس طرح وہ امام کر رہا ہے. پھر اس باپ کی خوشی کا کیا عالم ہوگا کہ جس کا بیٹا امام بنا کھڑا ہے، جس کا بیٹا حافظ قرآن ہو کے قرآن پاک سنا رہا ہے. یہ تو دنیا کے اعزاز ہیں. کل برود حشر حدیث آپ علماء سے سنتے رہتے ہیں. میں نے صرف آپ کو یہاں اس سٹیج پہ تھوڑی سی بات سمجھانی ہے. بلکہ خیر میں وہ بات کر رہا تھا نا کہ ایک رات میں یہاں پہ حاضر ہوا، رات 2 بجے تک ہماری گفتگو شنید ہوتی رہی. پھر میں نے صبح کالج جانا تھا تو میں سو گیا. یقین مانے یہ کوئی خوش آمد نہیں، یہ حقیقت ہے. اور اہلیان چک جانتے ہیں کہ 4 بجے جب میری آنکھ کھلتی ہے میں جاگتا ہوں، قبلہ کے پاس بچے آ کے پڑھ رہے ہوتے ہیں. یہ محنت ہے نا. اور یہ آپ کا بھی مولا باغ پہ آپ کا بڑا احسان ہے کہ جہاں بچے لوگ صبح اتنے جلدی چھوڑنے خود آ جاتے ہیں. یہ تو دنیا کے عہدے ہیں، یہ تو دنیا کی عزتیں ہیں. کل برود حشر قیامت کا دن ہوگا، نفسا نفسی کا عالم ہوگا. اور وہ دن کہ جس دن محبت کرنے والی اولاد، کہ جس اولاد کے لیے بندہ نہ حلال دیکھتا ہے، نہ حرام دیکھتا ہے، نہ صبح دیکھتا ہے، نہ شام دیکھتا ہے، نہ دن کو دیکھتا ہے، نہ رات کو دیکھتا ہے، اپنی جان کو لگا کے اسی اولاد کے لیے کما رہا ہے. لیکن قیامت کا دن ایسا ہوگا، اولاد چھوڑ جائے گی، والدین چھوڑ جائیں گے. وہ دوست جن پہ دنیا کے اندر فخر کرتا ہے وہ دوست بھی اس دن پہچاننے سے انکار کر دیں گے. لیکن اس دن پریشانی کا عالم، لوگ اپنے پسینے کے اندر گناہوں کی سبب ڈوبے ہوئے ہوں گے. لیکن کچھ لوگ اس حال میں آئیں گے کہ نہ چہروں پہ پریشانی ہے، چہرے 14ویں رات کے چاند کی طرح چمک رہے ہیں، سر پہ ایک بہترین تاج سجا ہوا ہے، شاہانہ شان چال چلتے ہوئے آ رہے ہیں. اب دیکھیے، اپنے ذہن کے اندر ایک تخیل لائیے کہ ایک طرف پریشان حال لوگ، ایک طرف اپنے تعلقات کو ختم کرنے والے لوگ، اور دوسری طرف وہی بزم ہے، وہی جگہ ہے، وہی حشر کا میدان ہے. دوسری طرف لوگ آ رہے ہیں، سروں پہ تاج ہے، اور تاج کی نورانیت کتنی ہے، تاج کا اجالا کتنا ہے، تاج کی روشنی کتنی ہے. مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ یہ سورج جو آج سے یہ اس زمین سے 14 کروڑ 96 لاکھ کلومیٹر اس زمین سے دور ہے سورج. اس کے باوجود جب گرمیوں کے دن تپتے ہیں یہ زمین بھی تپ جاتی ہے. فرمایا اس جو لوگوں کے سروں پہ تاج ہوگا نا، جو شاہانہ شان چلتے ہوئے آئیں گے، ان کے سروں پہ جو تاج ہوگا اس کی روشنی اتنی ہوگی کہ اگر سورج کو ایک کمرے میں بند کیا جائے اس سے بڑھ کے اس تاج کی روشنی ہوگی. ذرا بولیے نا یار سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، یا رسول اللہ، حیدری، یا علی. ویسے تھکے تو دوستاں بیٹھے ہو، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جنت الفردوس میلاد کمیٹی یا جڑے بچے حافظ ہیں انہاں دے والدین نے، قبلہ نے مل کے بڑا بہترین تواڈے سے لنگر دا انتظام کیتا ہے. پریشان نہیں ہونا، انشاءاللہ روحانی لنگر بھی ہو سی تے جسمانی لنگر بھی ہو سی. چند منٹاں دی میری حاضری ہے، میں قبلہ دے حکم دے مطابق اپنے گفتگو نو سمیٹ سا، لیکن ذرا زور نال سبحان اللہ. میری گل دی سمجھ آندی پئی ہے نا؟ یہ گلاں صرف تواڈے واسطے علماء اور قبلہ علامہ عالم شیر صاحب سارے تو بہت سینئر، اور اساں انہاں دے قدماں دے نال لگن والی مٹی دی بھی برابر نہیں ہو سکدے. یہ صرف تہانوں سبق ہے، انہاں لوگاں دے سامنے تے صرف اساں کچھ بھی نہیں. تے تواڈے واسطے توجہ کرے سو. میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اس دن لوگوں کے سروں پہ ایسا نورانی تاج ہوگا. اب لوگ حیران ہیں، ایک طرف پریشانی ہے، ایک طرف لوگ اپنے گناہوں کے اندر گناہوں کے اندازے کے مطابق پسینے میں ڈوبے ہوئے ہیں، دوسری طرف وہ شاہانہ شان چال چلتے ہوئے لوگ آ رہے ہیں. رب تعالیٰ کے پیارے رسول فرماتے